أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين تحيتهم يوم يلقونه سلام، وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم. صلى الله عليك يا رسول الله. وسلم عليك يا حبيب الله. ألف الله
چمبے دی بوٹی میرے مرشد من وچ لا نفی اس بات دا پانی ملے آ ہر رگے ہر جا اندر بوٹی مشک مچایا تے جان پھلن تے آئی مرشد باہو دجے بوٹی لائی ہو تسبی پھری پر دل نہ پھریا کی لینا تسبیح نو پھڑے کے او علم پڑیا پر ادب نہ سکھیا کی لینا علم نو پڑھے کے ہو چل کٹے کھٹیا کی لینا چلیاں وچ وڑ کے او جاگ بنا دودھ جم دینا باہو جاگ بنا دودھ جم دینا باہو بھاوے لال ہون کڑے کڑے کے او الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وشهد أن محمدا عبده
ورسوله. ما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ونبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. صل عليه. عن زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: نذر الله امرا سمع مقالتي فبلغها، فرب حامل فقه غير فقيه، ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه. زاد فيه علي بن محمد ثلاث لا يغل عليهن: قلب امرئ مسلم، إخلاص العمل لله، والنصح لأئمة المسلمين، ولزوم جماعاتهم، أو كما قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم. اللہ تعالیٰ کی حمد اور حضور نبی کریم علیہ تحیت و ثنا کی ذاتِ بابرکت پر درود و سلام عرض کر لینے کے بعد، لائق احترام اور لائق محبت سامعین نے باتمکین، میں اللہ تعالیٰ کے فضل اور اس کی مدد اور رسول کریم علیہ تحیت و ثنا کی نظر عنایت کا سہارا لے کر آج کی گفتگو شروع کر رہا ہوں. قابل احترام دوستو، آج جب میں اپنی گفتگو شروع کر رہا ہوں تو اللہ تعالیٰ نے ایک محکم یقین اپنے کرم سے میرے دل میں ڈالا ہے، اور میں نہ صرف من ساز بلکہ کائنات ساز عقیدہ کی روشنی آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا. میرے نزدیک محراب کل کی طرح آج بھی ایک طاقت ہے، اور وہ لوگ جو دین مبین کا کام کرتے ہیں یا دین مبین پر یقین رکھتے ہیں انہیں اس طاقت کا سراغ لگانے کی کوشش کرنی چاہیے. میں یہ بھی جانتا ہوں کہ آج پوری دنیا میں شیطانی اور
ابلیسی قوتیں اپنی تیشہ زنی کا رخ ممبر اور محراب کی طرف کیے ہوئے ہیں. ہمیں سوچنا ہوگا اور بہت زیادہ سوچنا ہوگا کہ محراب نشینوں کے پاس وہ کون سی دولت ہے کہ پوری کافرانہ قوتیں اس دولت کو ختم کرنا چاہتی ہیں. بلا شبہ آپ یہ جانتے اور سمجھتے ہیں کہ محرابوں میں بیٹھنے والے اور مسلوں پر کھڑا ہونے والے وہ بادشاہ نہیں ہوتے, وہ درویش ہوتے ہیں. لیکن اس بات کو گرا بند کر لو کہ وہ ایسے درویش ہیں جو بادشاہوں کے لیے قبلہ نما ہوتے ہیں. اور اگر یہ بات سوچی جائے تو اعتماد کرنے کے لائق ہے کہ اس کائنات میں صرف محراب میں بچھا ہوا مصلی ہے جس کی نسبت جان کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قدموں سے ہے. یہ سب کچھ کہتے ہوئے سوچتے ہوئے میں آپ کو حضرت ابو بکر واسطی علیہ رحمہ کا ایک قول سناؤں گا. آپ فرماتے ہیں کہ ابتلینا بزمان لیس فیہ آداب الاسلام ولا اخلاق الجاہلیہ ولا احکام ذی المروۃ. اس قول کا انتخاب میں نے کشف المحجوب سے کیا ہے. اس کا مفہوم اور معنی اور مطلب یہ ہے کہ ہمیں ایسے زمانے کے ساتھ آزمایا گیا ہے کہ جس میں اسلام کے آداب بالکل بھی نہیں رہے اور ہمارے دور کی ستم ظریفی کہ اس میں جو جہالت کے زمانے میں اچھے اخلاق ہوا کرتے تھے آج ہم ان سے بھی محروم ہو چکے ہیں. اور جو مروت والے لوگ ہوتے تھے ان کی روایات معاشرے میں چھا جاتی تھیں آج ہم ان سے بھی محروم ہیں. ابو بکر واسطی کا زمانے سے شکوہ آج سے 1000 سال پہلے کا تھا. آپ اپنے دور کے نشیب و فراز کا اندازہ لگائیے کہ آج ہم کہاں کھڑے اور حالات زمانہ نے کس کس طرح ہمیں آزمانا شروع کر دیا ہے. امت مسلمہ جو امامت انسانیت کے لیے اس دنیا میں لائی گئی تھی آج جینے کے لیے اور آج عزت اور وقار کے ساتھ 2 دن زندگی بسر کرنے کے لیے بھی وہ اغیار کی طرف دیکھ رہے ہیں. ایسے اور ان حالات میں مجھے کتاب اللہ اور رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت بیضا سے
مدد حاصل کرتے ہوئے آپ کی معیت میں اس بات کا سراغ لگانا ہے کہ وہ کردار اور اخلاق کون سا ہے جسے ہم حاصل کر کے ایک طاقت بن سکتے ہیں، ایک قوت بن سکتے ہیں، دنیا میں اپنا وزن قائم کر سکتے ہیں اور رکھ سکتے ہیں. یقین جانیے کہ ماحول آسمان سے نہیں اترا کرتا، آسمان سے کتابیں اترتی ہیں. ماحول زندہ طبیعت، راسخ الاعتقاد لوگ اپنی اول العزمیوں سے پیدا کیا کرتے ہیں. بہت ساری باتیں ہمیں کرنی بھی ہوں گی اور سننی بھی ہوں گی، لیکن قرآن حکیم میں غور و فکر کے بعد اور رسول اللہ علیہ السلام کی احادیث کا سہارا لینے کے بعد میں سمجھانا چاہوں گا کہ ایک ایسی بھی دولت ہے کہ اگر آپ اسے حاصل کر لیں اور اسے پا لیں تو زندگی کا کوئی طوفان آپ کا راستہ نہیں روک سکتا، اور کوئی ناکامی اور کوئی نامرادی آپ کے قدموں میں سد اور رکاوٹ نہیں بن سکتی. رائے حق میں چلنے والے رسول کریم علیہ السلام کے عظیم تر غلاموں، میں نے جو حدیث شریف کا متن پڑھا ہے وہ ابن ماجہ کا ہے، اور حدیث شریف کے راوی حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. رسول کریم علیہ السلام کے جان کش اور وفا کش صحابی جو کرتاس و قلم کے حوالے سے بھی اسلامی اقدار کے نگہبان اور محافظ ہیں، اور بہادری اور شجاعت کے حوالے سے بھی آپ کا ایک نام ہے. اگر میں بھولتا نہیں، یقیناً میں نہیں بھول رہا اللہ کی مدد سے، کہ مکہ شریف میں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسلام کا پیغام کاروان انسانیت تک پہنچانا چاہا تو ایک معصوم بچہ ان کی تحریک میں شامل ہوا تھا. جب میں معصوم کہتا ہوں تو میں کسی مذہبی جتھا بندی کے حوالے سے نہیں کہہ رہا، میں محفوظ کردار رکھنے کے حوالے سے کہہ رہا ہوں کہ تقدیر نے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تربیت نے انہیں اتنا عظیم تر بنایا تھا کہ علم کے مشکل مسئلوں کی زلفوں میں بھی مشاتگی کی سعادت فطرت نے ان کے نام کی تھی. میری مراد مولا علی
کرم اللہ وجہ الکریم. کہتے ہیں یہ 9 سال کی عمر میں بحر اسلام میں داخل ہوئے. تو عجیب تر بات بتاؤں کہ جب رسول کریم علیہ السلام مدینہ شریف میں جلوہ فروز ہوئے تو یہاں سے بھی ایک بچہ حضور کی قدم بوسی کے لیے آگے بڑھا اور اس کی عمر بھی حسن اتفاق کے 9 سال یا 10 سال تھی. کہتے ہیں ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی علمی امانتیں محفوظ کرنے کے لیے گویا پیدا کیا. جی جناب, جس وقت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ گئے تھے تو وہاں کے بچوں اور بچیوں نے مکانوں کی چھتوں سے طلع البدر علینا کے نشید اور نعتیں پڑھ کر حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی پابوسی اور قدم بوسی کی سعادت حاصل کرنا چاہی تھی. تو یہ بچہ پہلے نعت پڑھ کے پھر حضور کے پاس آیا تھا اور اس نے کہا تھا کہ میں نے آپ کی آمد سے پہلے ہی قرآن کی 17 سورتیں یاد کر لی ہیں. یہ 17 سورتیں قرآن حکیم کی یاد کرنے والے حضور کی آمد سے پہلے حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ تھے. بچپن میں اسلام قبول کیا اور خاص محبت کا رس رسول کریم علیہ السلام نے انہیں عطا کیا کہ صبح و صبح جب مدینہ کے تمام گھروں کے دروازے بند ہوتے تو زید ابن ثابت چپکے سے اندھیرے ہی میں کاشانہ رحمت کا رخ کر لیتے اور رسول کریم علیہ السلام سے علم اور قرآن سیکھتے. بلکہ آپ فرماتے ہیں کہ بارہا ایسے ہوتا کہ میں سحری حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ کرتا. حضور کیا پڑھاتے وہ کیا پڑھتے, یہ سارے راز حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ ہی کی یہ باطن اور دل کی امانت ہے. غزوہ بدر میں شریک نہ ہوئے, عمر چھوٹی تھی. غزوہ احد کے بارے میں مورخین خاموش. البتہ غزوہ احزاب میں شرکت ہوئی اور آپ جس وقت خندق کھودتے ہوئے مٹی اٹھا کر باہر پھینکتے تو رسول کریم علیہ السلام کی نظر پڑی تو حضور نے فرمایا کتنا اچھا لڑکا ہے یہ. یہ اچھا لڑکا کا لقب حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کا مقدر بنا. لیکن مٹی نکالتے نکالتے نیند آ گئی تو حضرت عمارہ رضی اللہ تعالی نے ان کا اسلحہ اٹھا لیا. تو حضور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے زید کو آواز دی, یا ابا رقاد, او اونگنے والوں کے ابو, اٹھو. اور ساتھ ہی حضرت عمارہ کو کہا کہ کسی کا اسلحہ اس طرح مزاق سے بھی نہیں اٹھاتے جس طرح تم نے اٹھا کر ایک طرف رکھ دیا. جناب, حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ صرف 56 سال اس دنیا میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کرتے ہوئے جیے, لیکن قرآن حکیم کی جو خدمات اور جمع کتاب کی جو خدمت اللہ تعالی نے ان کا مقدر بنایا,
وہ باعث رشک. قرآن حکیم کے حفظ کا شعبہ پورے کا پورا حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے ہوا. آپ انصار سے تعلق رکھتے تھے اور آپ اپنے جملہ معاملات حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کے سامنے پیش کرتے، تصحیح بھی ہوتی اور مشاورت بھی ہوتی. آپ نے ایک حدیث شریف نبی کریم علیہ السلام سے روایت کی ہے، مسلمانوں کی طاقت کا سراغ، اور ایک دینی کام کرنے والے کے لیے انتہائی ضروری چیز، بلکہ اگر میں یہ کہوں کہ یہ اسلام کی بھی روح ہے اور یہ مسلمان کی بھی روح ہے. اسلام اور مسلمان دونوں اس تابناک قوت کی طرف دیکھتے ہیں. حضرت زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی اس شخص کو شہداب کرے، تر و تازہ رکھے. کون سا شخص؟ جس نے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی بات سنی اور اس کو آگے پہنچا دیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ سمجھ کی بات جو اٹھا کر آگے پہنچاتا ہے، سننے والا پہنچانے والے سے زیادہ افقہ ہوتا ہے. میرے خیال میں اگر اس باران رحمت کے جھالے محسوس کرنے ہوں تو رسول کریم علیہ السلام نے اشارہ اس طرف کیا کہ میرے دین کا فیض صرف میرے ہی دور تک محدود نہیں رہے گا، زمانہ کروٹ لیتے ہوئے مستقبل کی طرف بڑھے گا اور میرے دین کا فیض اتنا ہی قوی اور محکم ہو کر آگے بڑھے گا، اور اس کی خدمت کرنے والے تندہی کے ساتھ اپنا خون جگر جلا کر اپنے شوق کو زندہ کر کے خدا پرستی کے سہارے اس دین کی امانت کو اگلی نسلوں تک پہنچاتے رہیں گے. جناب، آگے رسول کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ مسلمان کا دل تین چیزوں کے بارے میں کبھی خیانت نہیں کر سکتا. پھر رحمت عالم علیہ السلام نے جو پہلی چیز ارشاد فرمائی وہ ہے اللہ تعالی کے لیے اخلاص. پھر رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ آئمہ مسلمین کی خیر خواہی، اور پھر فرمایا کہ جماعت کے ساتھ رہنا. آج جب شترے بے مہار ہو جانا مفکرین اپنا سرمایہ حیات سمجھتے ہیں، جماعت کے ساتھ رہنا ان کے لیے بڑی زحمت اور پریشانی کا سبب ہے. ہر روز نئے افکار گھڑ کے نئے فتنے امت مسلمہ میں پیدا کیے جا رہے ہیں، لیکن رسول کریم علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ جماعت کو بکھیرنا خدمت نہیں ہے، جماعت کے ساتھ قائم رہنا خدمت ہے. تاجدار نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
ارشاد فرمایا کہ مسلمان کا دل تین چیزوں کے بارے میں خیانت نہیں کر سکتا. پہلی فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کے لیے اخلاص. گرامی قدر سامعین, میں آج زور اسی بات پر دوں گا کہ عالم ہو یا فقی ہو یا زاویہ نشین ہو یا عام مسلمان ہو, تصوف کے کسی حلقے سے تعلق رکھتا ہو یا نہ رکھتا ہو, قلمکار ہو بادشاہ ہو لیکن مسلمان ہو, تو اس کی ضرورت اخلاص ہے. اخلاص کے بغیر دو قدم بھی نہیں چلے جا سکتے. اگر کوئی شخص کہے کہ میں اخلاص کے بغیر دین کے پرچم کے نیچے زیادہ دیر تک رہ سکتا ہوں, نہیں جناب, اخلاص کے بغیر جو بھی شکل ہوگی یا وہ شہرت طلبی ہوگی یا وہ ریاکاری ہوگی یا وہ خوشامد پسندی ہوگی یا وہ دنیا پرستی ہوگی یا وہ بادشاہوں کی دریوزہ گری ہوگی یا وہ سفلی خواہش ہوگی یا وہ درہم اور دینار, پاؤنڈ اور ڈالر کی بندگی ہوگی, وہ دین نہیں ہوگا. دین کی قوت اور طاقت, دینی کارکن کی قوت اور طاقت اخلاص ہے اور اللہ تعالیٰ کے راستے میں خلوص ہے. ایک اور حدیث شریف میں سنانا چاہوں گا. اس حدیث کو بخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ انہ قال قیل یا رسول اللہ من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ لقد ظننت یا ابا ہریرہ الا یسألنی عن ھذا الحدیث احد اولا منک لما رأیت من حرسک علی الحدیث. اسعد الناس بشفاعتی یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه او نفسه او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. کہ رسول کریم علیہ تحیت و ثنا کی ذات اطر سے کسی آدمی نے درخواست کی کہ قیامت کے دن یا رسول اللہ آپ کی شفاعت پانے والا کون خوشبخت ہوگا جس کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی شفاعت سے نوازیں گے. تو رسول کریم علیہ تحیت و ثنا نے ارشاد فرمایا کہ میرا خیال یہ ہے اے ابو ہریرہ کہ تجھ سے پہلے اس قسم کا کوئی سوال کسی اور نے مجھ سے نہیں پوچھا, اور تم نے بھی اس لیے پوچھا کہ اللہ تعالیٰ نے میری حدیث کے لیے تیرے دل میں ایک تڑپ رکھی ہے, تو میرے اقوال کو جانے. پھر آقا مولا تاجدار نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لوگوں میں سے سب سے بڑا خوشبخت شخص قیامت کے دن میری شفاعت کے اعتبار سے وہ ہوگا جو لا الہ الا اللہ کہے گا لیکن خلوص دل سے کہے گا. صرف لا الہ الا اللہ ہی نہیں بلکہ اس کو دل کا خلوص اور اخلاص بھی حاصل ہوگا. رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ابو داود نے
سنن ابی داؤد میں نقل کی گئی ہے. حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتے ہیں، کان النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اذا انصرف من الصلاۃ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت نماز سے فارغ ہوتے، یقول، حضور علیہ السلام فرماتے، لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کری الکافرون. اس کا مطلب یہ ہے کہ رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں نماز کے بعد ذکر ہوتا تھا. اس حدیث کو مسلم نے بھی روایت کیا اور ابو داؤد نے بھی. رحمت عالم علیہ السلام جب فارغ ہوتے تو فرماتے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، ملک اسی کے لیے اور تعریف بھی اسی کے لیے، وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. ایسا کلمہ کہ جسے کہتے ہوئے دین کو خالص اسی کے لیے. ولو کرہ الکافرون، اس جملے کے اندر جو جوش ہے اور اس جملے کے اندر جو شہامت ہے اور اس جملے کے اندر جو بھاؤ ہے، وہ ایک عربی جاننے والا طالب علم ہی اس سے آگاہ ہو سکتا ہے. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جس وقت اخلاص کا جہاں بندگان خدا کے سامنے رکھا تو حضور نے کلمہ ساتھ کہا کہ ولو کرہ الکافرون، کیوں نہ یہ کفر والے اس بات کو ناپسند کریں. شاہی کا جہاں اور ہے، کرکس کا جہاں اور. جو ایمان والے ہیں، اسلام والے ہیں، دین والے ہیں، قرآن والے ہیں اور حدیث والے ہیں، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے جمال بے عدیل پر اپنی جانوں کے نذرانے پیش کر دینے والے ہیں، جناب ان کا جان اور ہے. حضور رحمت عالم علیہ السلام نے یہ کلمہ ہر نماز کے بعد کم و بیش ارشاد فرمایا اور ساتھ یہ کہا، کیوں نہ کافر اس بات کو ناپسند کریں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. لیکن اس حدیث شریف کو پڑھتے ہوئے اور اس کا مطالعہ کرتے ہوئے میرے لیے کم از کم ایک چیز حیرت ناک تھی کہ رحمت عالم علیہ السلام نے صرف اتنا ہی نہ کہا کہ ولو کرہ الکافرون، بلکہ حضور نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا کہ آل النعمہ والفضل والثناء الحسن. اس کا معنی یہ ہوا کہ پیارے، جس وقت دولت آتی ہے نفس سرکش ہوتا ہے، الا ماشاءاللہ، اللہ بچا لے تو بچا لے. جس وقت دولت کی تجوریاں کھلتی ہیں تو نفس میں سرکشی پیدا ہوتی ہے، اور دولت مند لوگ ہمیشہ دینی کارکنوں کا مذاق اڑاتے ہیں، اس کے عقب میں ان کی دولت کا، ان کی جائیداد کا، ان کے اقتدار کا، ان کے اثر رسوخ کا کھیل ہوتا ہے. وہ غریب غریب چیتلے پوش دینی کارکنوں کا مذاق اڑاتے ہیں.
رحمت عالم علیہ السلام نے فرمایا کہ کیوں نہ دولت رکھنے والے ہوں یا اچھی تعریفات جن کی شہرت بہت ہے وہ اس بات کو ناپسند رکھیں لیکن ان کی ناپسندیدگی کی پرواہ نہیں یہ کلمہ اخلاص سے دل سے ابرے اور مسلمان کی زندگی میں چھا جائے لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں لیکن آگے پھر حضور نے مخلصین لہ الدین کا کلمہ ارشاد فرمایا یہ حدیث شریف بھی بتاتی ہے کہ اخلاص اور خلوص مسلمانوں ایک قوت ہے طاقت ہے روشنی ہے نور ہے توانائی ہے حرارت ہے تاجدار نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک موقع پر ارشاد فرمایا کہ مجھے ایک ایسی بات آتی ہے مجھے ایک ایسی بات آتی ہے کہ اگر کسی شخص کے دل میں آ جائے تو دوزخ کی آگ اس پر حرام ہو جائے تو جس وقت یہ بات رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمائی تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے انہیں کہا کہ یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائیں مجھے وہ بات پتہ ہے رحمت عالم علیہ السلام نے فرمایا کہ مجھے ایک ایسی بات آتی ہے کہ اگر دل میں آ جائے اور دوزخ کی آگ حرام ہو جائے تو خوش بخت بلکہ بخت ساز بلکہ جہاں ساز حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ جناب میں اس بات سے آگاہ ہوں تو رسول کریم علیہ السلام نے مسکراتے ہوئے ارشاد فرمایا کیا ہے وہ بات آپ نے فرمایا کلمۃ الاخلاص حضور جو بات خلوص سے کی جائے جو بات اخلاص سے کی جائے رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کی تصدیق کی اور آپ نے فرمایا کہ بات ایسے ہی ہے ایک اور حدیث شریف حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسے امام ترمذی نے اپنی جامع میں نقل کیا ہے اور اس کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ما قال عبد لا الہ الا اللہ قط مخلصا الا فتحت له ابواب السماء حتى تفدي الى العرش ما اجتنب الكبائر او كما قال النبي صلى الله عليه وآلہ وسلم رسول کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ کوئی آدمی ایسا نہیں مگر وہ لا الہ الا اللہ خلوص دل سے اگر کہے اخلاص سے کہے تو اس کے لیے آسمان کے دروازے کھل جاتے ہیں اور اس کا پڑا ہوا وہ کلمہ سیدھا عرش الہی تک جا پہنچتا ہے آگے فرمایا کہ مجتنب الکبائر لیکن اس وقت تک جب تک کہ وہ کبائر کا یعنی بڑے گناہوں کا ارتکاب نہ کرے وہ برادران اسلام وجد آور اور ایک ایمان پرور حدیث شریف آپ کو سنانا چاہوں گا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ابو عبد الرحمن فرماتے ہیں کہ میں نے علی بن سعید سے پوچھا یہ اخلاص کیا ہوتا ہے یہ خلوص کیا چیز ہوتی ہے تو وہ فرماتے ہیں کہ میرے بھائی
میں نے یہی بات ابراہیم شقیقی سے پوچھی تھی کہ اخلاص اور خلوص کیا چیز ہوتی ہے. تو آگے سے انہوں نے مجھے بتایا کہ میں نے یہ سوال محمد بن جعفر خصاف سے کیا تھا کہ اخلاص کیا چیز ہے. انہوں نے فرمایا تھا کہ میں نے یہی سوال احمد بن بشار سے کیا تھا. آگے کہتے ہیں بھائی میں نے خلوص کے بارے میں ابو یعقوب شریعتی سے پوچھا تھا کہ یہ خلوص کیا چیز ہوتی ہے. وہ فرماتے ہیں میں نے احمد بن غسان سے پوچھا تھا. وہ کہتے ہیں میں نے عبد الواحد بن زید سے پوچھا تھا کہ یہ خلوص کیا چیز ہے. آگے کہتے ہیں بھائی ذرا صبر کر, میں نے یہ بات حضرت حذیفہ سے پوچھی تھی. اور حضرت حذیفہ کہتے ہیں اے قسم اللہ کی یہی بات میں نے رحمت عالم سے پوچھی تھی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. تو آگے سے حضور رحمت عالم علیہ السلام نے فرمایا کہ حذیفہ صبر کرو, میں نے یہ بات جبرائیل سے پوچھی تھی کہ خلوص کیا ہوتا ہے اور اخلاص کیا ہوتا ہے. تو حضرت جبرائیل نے کہا تھا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا تھا یہ خلوص کیا ہوتا ہے, یہ اخلاص کیا ہوتا ہے. اس حدیث شریف کو حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت کیا ہے, اور اگر آپ پڑھنا چاہیں تو امام قشیری نے رسالہ قشیریہ کے اندر یہ حدیث شریف نقل کی ہے. رحمت عالم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے پھر خلوص اور اخلاص کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا کہ خلوص اور اخلاص میرے رازوں میں سے ایک راز ہے. اخلاص میرے رازوں میں سے ایک راز ہے. فرمایا کہ میں کسی ایسے آدمی کے دل میں یہ نہیں رکھتا جس سے میں محبت نہیں کرتا, میں کسی ایسے آدمی کے دل میں یہ نہیں رکھتا جس سے میں محبت نہیں کرتا. مانا کہ حضور رحمت عالم علیہ السلام نے فرمایا کہ خلوص اللہ تعالیٰ اسی کے دل میں ڈالتا ہے جس سے اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہے. اس کا معنی یہ ہوا کہ خلوص اور اخلاص زمینی چیز نہیں ہے, یہ آسمانی چیز ہے. اسی لیے میرے شیخ حضرت لالا جی صاحب محمد جمشید قدس صاحب سر العزیز فرمایا کرتے تھے کہ اگر تمہارے پاس تلوار ہو, تمہارے پاس گھوڑا بھی ہو, اور تمہارے پاس لڑنے کے لیے بندوق بھی ہو, تو سب کچھ ہو اور تم شیطان کے مقابلے میں نکلو, تو میں کہہ نہیں سکتا کہ وہ تمہیں گرائے گا نہیں. لیکن اگر تمہارے پاس کچھ بھی نہیں ہے لیکن تمہارے پاس صرف خلوص ہے, تو شیطانی قوتیں کبھی تمہیں گرا نہیں سکتی ہیں. خلوص اور اخلاص کی دولت رکھنے والا دینی کارکن زندگی کے ہر میدان میں اللہ تعالی کی طرف سے کامیابیاں پانے والا ہوتا ہے. میرے پیارے دوستو, اب یہ خلوص کیا چیز ہے, اس کی حقیقت کو ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے. اخلاص کا اور خلوص کا مادہ ہے خا لام اور صاد. خالصہ یا اخلص. امام راغب اصفہانی المفردات فی غریب القرآن کے اندر لکھتے ہیں کہ اس کی حقیقت یہ ہے کہ کسی چیز کا کسی دوسری چیز سے کسی ایک چیز کا کسی دوسری چیز سے جدا کر دینا اور صاف کر دینا. اور زبیدی حنفی نے لکھا کہ کھوٹ دور کر دینا.
زنگ دور کر دینا، مقدرات کو ختم کر دینا اور صاف بنا دینا. عربی زبان کا ایک دائرۃ المعارف نظرۃ النعیم پڑھنے کا اتفاق ہوا، وہ لکھتے ہیں کہ خالص اور صاف دونوں میں ایک فرق ہے. کہتے ہیں کہ صاف وہ چیز ہوتی ہے جو پہلے ہی سے صاف ہوتی ہے، لیکن جس کو آپ کہتے ہیں یہ خالص ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ پہلے اس میں کھوٹ ہوتی ہے اور اس کھوٹ کو کسی عمل یا کسی اہتمام یا کسی صاحی تگ و تاز کے ساتھ دور کر دیا جاتا ہے. قرآن حکیم میں سورہ یوسف میں یہ لفظ استعمال ہوا، جس وقت یوسف علیہ السلام کے بھائی ذرا الگ ہو کر کے بیٹھ کے اور وہ مشورہ کرنے لگے تو کہتے ہیں خالصو نجیہ. یہ خالصو نجیہ کا لفظ جو ہے یہ بتاتا ہے کہ الگ ہونا اور ایک طرف ہو جانا، یہ اس کی حقیقت ہے. سورہ یوسف ہی کے اندر انہ من عبادنا المخلصین کا لفظ بھی استعمال ہوا، اور یہاں بھی وہ لوگ جو اللہ تعالی کی طرف یکسو ہوتے ہیں، یعنی میں کہہ سکتا ہوں کہ کسی بندے کی دو جیتیں ہوتی ہیں. مین ہیونگ ٹو ڈائریکشنز، کوئی بندہ ہوتا ہے کہ تھری ڈائریکشنز، کوئی ہوتا ہے فور ڈائریکشنز، چار چار جیتے ہیں، پانچ پانچ جیتے ہیں، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر. لیکن سورہ یوسف بتاتی ہے کہ مخلص بندہ وہ ہوتا ہے جس کی ایک ہی جیت ہوتی ہے، اللہ ہی کی طرف ہوتا ہے. اور بڑا کامیاب انسان ہے جس کے دل اور جس کی سوچ اور فکر کا رخ جو ہے وہ اللہ سبحانہ کی طرف ہو گیا. قرآن مجید میں یہ اعتراف مسلمانوں کی زبان سے کرایا گیا ہے، سورہ بقرہ ہی میں وَنَحْنُ لَهُ مُخْلِصُونَ، اور ہم اسی کے لیے اخلاص اور خلوص برتنے والے ہیں. قرآن حکیم میں 22 آیات ہیں جن میں خلوص اور اخلاص کی دعوت دی گئی ہے کہ وہ لوگ جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دامن پکڑتے ہیں، خلوص کس قدر ان کے سینوں میں اور دلوں میں سمایا ہوتا ہے. اس کی اب تعریف کیا ہو سکتی ہے؟ الکلیات کے اندر علامہ کفوی خلوص کی تعریف لکھتے ہیں، والقصد بالعبادة الى ان يعبد المعبود بها وحده، وہ عبادت کا ایسا قصد ہے جس میں ایک اللہ ہی کی عبادت کی جاتی ہے، یہ خلوص ہے. اور علامہ مناوی رحمۃ اللہ علیہ نے اخلاص کی تعریف کیا کہ دل کو ہر قسم کے مقدرات سے صاف کر دینا. حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ تو بڑا مشکل کام ہے کہ دل میں سے ہر مقدر یا ہر گند کو دور کرنا. اس کا آسان طریقہ یہ ہے کہ ہر سانس کے ساتھ اللہ اللہ کرو، اللہ تعالیٰ اپنے نام کی برکت سے تمہارے ہر مقدر کو دور فرما دے گا، اور اس سے تہذیب نفس ہو جائے گی اور طہارت کی دولت اللہ تعالیٰ عطا فرما دے گا. جرجانی نے ایک کتاب لکھی کتاب التعریفات، اور تانوی نے کشاف لکھی، یہ دونوں کتابیں الحمدللہ پڑھیں. ان دونوں میں لکھتے ہیں کہ خلوص یہ ہے کہ بندہ جو کرے جو کہے، جو کرتا ہے جو کہتا ہے،
وہ کہتے ہیں کہ اس پر اللہ کو گواہ بنا لے، وہ اپنے اللہ ہی کو اس پر گواہ بنا لے. تو ظاہر ہے جس وقت یہ مراقبہ حاصل ہو جائے گا کہ آپ ہر بات، ہر فعل، ہر قول اور زندگی کے ہر شعبے کے بارے میں آپ آسمان کی طرف، اللہ کی طرف دیکھیں گے، تو اللہ تعالیٰ ایک رہنمائی کا نور تمہارے دل میں ڈال دے گا. اس پر مجھے حضرت داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ تعالیٰ کا ایک قول یاد آیا. انہوں نے فرمایا تھا کہ جس شخص کے دل میں خلوص آ جائے وہ تنہا نہیں رہتا، وہ جدھر جاتا ہے اس کا اللہ اس کے ساتھ ساتھ ہوتا ہے. کوئی اللہ رب العالمین کی معیت، طاقت اور مدد اس آدمی کو حاصل ہو جاتی ہے. جناب ایک مثال صرف میں قرآن حکیم سے دوں گا، صرف ایک مثال قرآن حکیم سے، کہ یہ جو عمل ہے خالص ہونے کا، یہ کیا ہے؟ بندہ بندہ ہے، میں کہتا ہوں فصیح اور بلیغ کتنا ہوگا، لیکن اللہ تو اللہ ہی ہے. اللہ رب العالمین نے جو قرآن مجید میں ایک مثال دی وہ میں آپ کے سامنے لاؤں گا. سورہ نحل میں اللہ تعالی کا ارشاد ہے، نسقیکم مما فی بطونہ من بین فرس و دم لبنا خالصا سائغا للشاربین. یا خالصا کا لفظ دودھ کے لیے استعمال کیا گیا ہے. فزیالوجی جو لوگ پڑھتے ہیں وہ لوگ جانتے ہیں، اور وہ کچھ زیادہ ہی جانتے ہیں شاید، ہمارے علم کی رسائی ان باریکیوں تک نہ ہو، اس شعبے کے لوگ بہت اچھی طرح جانتے ہیں. لیکن قرآن حکیم نے کہا کہ ہم تمہیں پلاتے ہیں ان کے پیٹوں سے نکلا ہوا ایک مشروب جو گوبر اور خون کے درمیان سے نکلتا ہے، اور لبنن خالصا. اب دودھ کے ساتھ خالص کا لفظ قرآن مجید نے استعمال کیا. میں نے آج تفاسیر پڑھی ہیں، علی طنطاوی لکھتا ہے یہاں کہ جس وقت خوراک پیٹ میں چلی جاتی ہے تو سب سے پہلے پیٹ میں گوبر بنتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کا نظام وہ لکھتا ہے کہ ایک ملین سے زیادہ معنی 10 لاکھ سے زیادہ چھوٹی باریک شریانیں نکلتی ہیں، وہ درخت کی صورت میں، وہ گویا اندر کے نظام کو اپنی لپیٹ میں لے لیتی ہیں. لینے کے بعد وہ پستان کے ساتھ جا کر جڑ جاتی ہیں. اور وہ ہے کہ انسان جو کچھ کھاتا ہے وہ پیٹ میں پہلے گوبر کی صورت اختیار کرتا ہے، وہ آمیزہ پھر رتوبات کے ساتھ وہ ان 1 لاکھ شریانوں یا بابوں سے گزر کر آگے بڑھتا ہے. اور وہ حیران کن بات وہ لکھتا ہے کہ آپ کو حیرانگی ہوگی کہ 1 لیٹر دودھ بنانے کے لیے 500 لیٹر خون جو ہے وہ گردش میں آتا ہے، پھر جا کر کے یہ صاف دودھ جو ہے وہ بچوں کو بھی ملتا ہے، اور مادہ جو جانور ہوتے ہیں ان سے انسان دودھ اخذ کرتا ہے. اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے کہ یہ دیکھو گوبر اور خون سے ہم کس طرح خالص دودھ نکالتے ہیں. جو خالص دودھ جو ہے وہ تمہارے سامنے آتا ہے. اب آئیے اس لبنن خالصن سائغا کے لفظ پر تھوڑی دیر رک کے
ایک انسان کے دل میں اس کے باطن کے اندر اس کی حیات کے اندر اس کے لمحے لمحے کے اندر کتنی گندگیاں ہو سکتی ہیں کتنی نفرتیں ہو سکتی ہیں کتنے گناہوں کے داہیات ہو سکتے ہیں کتنی زیادتیاں ہو سکتی ہیں بغض اور حسد کی کتنی ظلمتیں ہو سکتی ہیں اور وہ کتنا خوشبخت بندہ ہے جو لا الہ الا اللہ کی برکت سے وہ گویا اپنے اندر کو چھانتا ہے اور چھاننے کے بعد ہر گندگی سے منہ موڑ کر کے اللہ اور رسول کی طرف منہ کر لیتا ہے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف وہ منہ موڑ لیتا ہے جناب علی میں عرض کر رہا تھا کہ مشق تھوڑی مشکل ہے ریاضت میں محنت پڑتی ہے لیکن نتیجہ بڑا شفاف اور عظیم ہے اللہ رب العالمین اگر کسی خوشبخت بندے کو یہ عطا کر دے حضرت فضیل ابن عیاض کا ایک قول آپ کو سناؤں گا جس کا مفہوم یہ ہے کہ لوگوں کے لیے عمل کرنا شرک ہے اور لوگوں کے لیے عمل چھوڑنا ریاکاری ہے لوگوں کے لیے عمل کرنا شرک ہے اور لوگوں کے لیے عمل کرنا چھوڑنا ریاکاری ہے اور اخلاص یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں باتوں سے بچا لے اخلاص یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں باتوں سے بچا لے بندہ عمل کرے تو غیر اللہ کے لیے نہ کرے اور اگر وہ چھوڑے تو وہ بھی غیر اللہ کے لیے نہ چھوڑے اللہ تعالیٰ ہی کی ذات کے لیے اس کو چھوڑے برادران اسلام سوال یہ ہے کہ جس اخلاص یا جس خلوص کی بات ہم نے کی ہے اس کے مظاہر کیا ہیں یہ کدھر کدھر ظاہر ہوتا ہے جا کر ایک زندگی کے اندر کیسے اس کی انقلابیت جو ہے وہ ظاہر کیسے ہوتی ہے میں عرض کرنا چاہوں گا کہ اخلاص کے مظاہر یہ ہیں کہ اخلاص توحیدی ہے اللہ تعالیٰ کو واحد جاننا ایک جاننا اس کے ساتھ کوئی شریک نہ ٹھہرانا اس کی ذات میں اس کی صفات میں اس کے افعال میں ہمارے اسلاف ہمارے بزرگوں کا سبق اسی توحید کے عقیدہ پر پختگی سکھانا تھا یہ جو خانقاہوں میں اللہ کی صداؤں کی گرمی دکھائی دیتی ہے یا اللہ تعالیٰ کے نام کی مالا جپنے کا درس دیا جاتا ہے مقصد یہی ہے کہ سینوں میں اللہ پاک کی محبت پیدا ہو اور اس کی بادانیت کے لیے خلوص پیدا ہو اور بندہ ان باتوں سے بچے جو شرک کی طرف کھینچنے والی ہیں اور گھسیٹنے والی ہیں میرے پیارے سامع دوسری چیز ہے نیت نیت اچھی ہو تو زندگی میں اچھے ثمرات تک پہنچا جا سکتا ہے اور نیت کی بھی دو جہتیں ہیں اس کی ایک جہت یہ ہے کہ قوت ارادی انسان کے اندر ہو آپ اگر اپنے اندر قوت ارادی نہیں پیدا کریں گے تو آپ کے لیے عمل کوئی آسان نہیں ہوگا مثلاً پہلے آپ کو انیشیٹ کرنا پڑے گا جی میں پانچ وقت کی نمازیں قائم کروں گا جو قوت ارادی آئے گی تو پھر آپ کے لیے نماز پنجگانہ قائم کرنا آسان بھی ہوگا تو ایک چھوٹا سا کلمہ آپ کے نام کہ زندگی میں یہ فیصلہ ضرور کریں
کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو زندگی کی امانت آپ کو دی ہے اس میں آپ کرنا کیا چاہتے ہیں؟ کیا آپ کچھ کرنا بھی چاہتے ہیں یا نہیں کرنا چاہتے؟ جناب وہ طالب علم کبھی فائز المرام نہیں ہو سکتا جس کی زندگی میں منصوبہ نہیں ہے، جس کی زندگی میں فیصلہ ہی نہیں ہے کہ میں نے کرنا یہ ہے۔ پتنگ کی طرح اڑنا چھوڑو، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی اس شاخ پر کبھی اس شاخ پر، زندگی کے بارے میں فیصلہ کرو میں نے یہ کرنا ہے، بہتر ہے۔ اے اللہ تیری مدد چاہیے اور رسول کریم علیہ السلام کی نظر چاہیے۔ اگر آپ اپنی زندگی میں یہ فیصلہ کرنے میں کامیاب ہو گئے تو اللہ تعالیٰ کی مددیں آسمان سے تم پر اترنے لگ جائیں گی اور تم ایک مضبوط مسلمان کی زندگی اختیار کر لو گے۔ اور اس نیت کی دوسری جہت یہ ہے کہ اس میں خوبی کا بھی پہلو ہو، اللہ کے لیے ہو، دوسروں کو فائدہ پہنچانے کے لیے ہو، دوسروں کو نقصان دینے کے لیے کوئی عمل نہ ہو۔ تیسری چیز عبادت میں اخلاص ہے، اس میں ریاکاری نہ ہو۔ نمازیں، روزے ہیں، سجود ہیں، قیام ہے، ذکر ہے، استغفار ہے، قرات ہے، اللہ سے قریب کرنے والی جتنی چیزیں ہیں، اللہ تعالیٰ توفیق دے تو وہ لوجہ اللہ ہونی چاہیے۔ انما الاعمال بالنیات کی حدیث اسی کی طرف اشارہ کرتی ہے۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ خلوص اور اخلاص کی جھلک انسان کی صحبت سے محسوس ہوگی کہ وہ بیٹھتا اٹھتا کس کے ساتھ ہے۔ بہت آسان ہے، آج اس وقت دیکھیں کہ کوئی آدمی بازار میں کسی بازاری آدمی کے ساتھ چل رہا ہے، آپ دیکھیں کہ کوئی آدمی جو ہے وہ گناہ کے اڈے پر اپنے لیل و نہار جو ہے وہ قربان کر رہا ہے، تو ہم محسوس کر سکتے ہیں کہ اس کے باطن میں کیا ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی لیے لکھا کہ اخلاص کا اثر صرف عقیدہ توحید تک نہیں رہتا، اخلاص کا اثر صرف عبادت تک نہیں رہتا، اخلاص اور خلوص کا اثر انسان کی صحبت تک جا پہنچتا ہے۔ اور اس پر امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جس وقت مجھ پر کرم کیا تو میرے دل میں خلوص ڈالا، اور جس وقت اللہ تعالیٰ نے میرے دل میں خلوص ڈالا تو مجھے امام فارمدی تک پہنچایا، اور جب میں امام فارمدی تک پہنچا تو ان کی صحبت کی برکات سے مجھے حضور کی محفل نصیب ہو گئی، اور رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک جو شخص پہنچ گیا وہ خوشبخت ہے کہ جس کو میرے حضور اللہ تعالیٰ تک پہنچا دیتے ہیں۔ گرامی قدر سامعین، پھر اس کے بعد اقوال اور افعال ہیں۔ میرے خیال میں بے فیض بولنے سے چپ اور بے خلوص اقدام سے ساکت غار نشین ہو جانا بہتر ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا باطن منور ہو تو آپ کو اپنے اقوال اور اپنے افعال اور اپنے اقدامات اور اعمال سب پر پہرا قائم کرنا ہوگا کہ کہیں ان چیزوں میں میرے اقوال افعال میں اللہ تعالیٰ کی ناراضگی تو نہیں آ گئی اور رسول اللہ علیہ السلام کی ناراضگی تو نہیں آ گئی۔ پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں توکل اور اعتماد، یہ خلوص انسان کے دل میں اس کے توکل اور اعتماد کی بنیاد بن جاتا ہے۔ باخلوص انسان معتمد۔ ایک شخص کو میں نے دیکھا، یقین جانیے پھٹے ہوئے کپڑے ہیں اور ٹوٹا ہوا گھر ہے اور آدھی چھت ہے اور آدھی پر اس نے ٹاٹ لگائی ہوئی ہے، اور جس وقت میں اس کے گھر گیا
سلام علیک علیک ہوا تو میں ذہناً تیار تھا کہ یہ بھی کہے گا کہ آپ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ مجھے غنا عطا کر دے اور میری یہ زندگی بدل جائے اچھی زندگی سے، لیکن اس نے میرے ذہن سے ابھرنے والی ساری سوچوں کا گویا دم توڑ دیا اور وہ کہنے لگا، جناب غربت دولت فقر صحت سب آنی جانی چیزیں ہیں، آپ سید گھرانے کے آدمی ہیں، میرے لیے دعا کر دیں، اللہ دنیا میں ایمان کے سائے میں رکھے، اسلام کے ساتھ رکھے، یہ دولت ہے تو اس جیسی کوئی اور دولت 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 نہیں ہے۔ سامعین باتمکین، اگر قافلہ اسلام اللہ اکبر اس خلوص کی دولت سے بیرور نہ ہوتا تو آج اسلام کی رونقیں اور روشنیاں آپ کو شاداں عالم نظر نہ آتی۔ حضرت امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک موقع پر کہا تھا کہ لوگوں تمہیں پتا ہے، لوگوں تم جانتے ہو، لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے کہ امیر المومنین کیا فرما رہے ہیں، تو آپ نے کہا تم جانتے ہو کہ جو حضور کے ساتھی ہیں ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ جو عزت دنیا میں بخشی ہے، احترام توقیر، یہ کس کا نتیجہ ہے؟ تو لوگوں نے کہا کہ آپ ارشاد فرمائیں، تو ایک بڑا خوبصورت جواب آپ نے ارشاد فرمایا، انہوں نے فرمایا کہ خلوص کے ساتھ حضور کی تابعداری نے ان کو یہاں پہنچا دیا ہے۔ کوئی اگر یہ دولت کریڈٹ ڈیڈ سب میں ہمیں حاصل ہو جائے، اعمال اعتقادات میں، تو ایک اچھی منزل ہمارا انتظار کر رہی ہے۔ فوائد میں صرف ترتیب سے میں عرض کرنے لگا ہوں کہ جس شخص کو اللہ خلوص عطا فرما دے تو امام غزالی فرماتے ہیں کہ وہ مطمئن ہو جائے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے قول، اس کے فعل اور اس کی عبادت کو اپنی جناب میں قبول کر لیا ہے، گویا یہ سند قبولیت ہے۔ پھر حضرت داتا صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تمہیں معلوم ہے کہ تم ہزاروں دعائیں کرتے ہو، کئی قبول ہوتی ہیں، کئی قبول نہیں ہوتی ہیں، پھر آپ نے فرمایا کہ ٹوٹا ہوا دل ہو، مخلص آدمی کا دل ہو، اللہ تعالیٰ ٹوٹا دل رکھنے والے اور مخلص آدمی کی دعا کو رد نہیں کرتا۔ اور اللہ تعالیٰ نے جو تجربات عطا کیے ہیں، یقین جانیے کہ اگر ایک خلوص کی دولت مل جائے تو تشکیک، وہم اور جو وسوسے ہیں، اللہ تعالیٰ ان چیزوں سے نجات عطا فرما دیتا ہے۔ امام قشیری فرماتے ہیں کہ دنیا اور آخرت دونوں کے مرتبے خلوص اور اخلاص ہی کی بنیاد پر ہیں، اور ایک فقیر شخص جسے میں نے اپنے صحبت شیخ میں دیکھا تھا، اس نے کہا تھا کہ خلوص اور اخلاص وہ چیز ہے کہ اگر سینے میں آ جائے تو اس شخص کی گردن کسی کے سامنے جھکتی نہیں ہے، بادشاہ بھی ہو، تنگیوں اور سختیوں سے اگر آپ نجات چاہتے ہیں، اگر آپ بیزار ہو گئے ہیں اور تنگیاں اور سختیاں آپ کی راہ میں حائل ہیں، تو کسی گیدڑ سنگھی کو تلاش کرنے کی ضرورت نہیں، وہم اور توہمات کے حوالے سے ہم سمجھتے ہیں کہ کوئی سانپ کے منہ سے کوئی نکلی ہوئی منی اور گوہر ہمیں مل جائے یا گیدڑ سنگھی مل جائے،
شاید ہم کامگار ہو جائیں. اپنے اللہ اور اپنے رسول سے اپنے دل کو مخلص بنا لیں. اللہ ہر دولت عطا فرما دے. تنگی اللہ تعالی اس چیز کی برکت سے ختم کر دے گا اور مخلص شخص کا دل مطمئن ہوتا ہے. مخلص شخص کا دل مطمئن ہوتا ہے, وہ اندر سے بھرا ہوا ہوتا ہے, مضبوط انسان ہوتا ہے. اس کے چہرے کی طرف دیکھو گے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ایک آرام اس کی زیارت سے عطا فرمائے گا. اس لیے کہ اس کا اندر اس کا مضبوط ہو گیا ہوتا ہے اعتماد توکل کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ. مخلص شخص کے دل میں گناہوں سے نفرت پیدا ہوتی ہے اور فسق و فجور کے خلاف خلوص اس کی ڈھال ہے. اور بڑا ہی خوبصورت جملہ ہے, بہت ہی خوبصورت جملہ ہے خواجہ حسن بصری کا. آپ فرماتے ہیں کہ جو مخلص انسان ہوتے ہیں وہ امن کی آماج گاہیں ہوتی ہیں. وہ امن کی آماج گاہ ہوتی ہے ایک مخلص شخص. اگر کسی جگہ تم دیکھو کہ انسان لٹ رہے ہیں, کٹ رہے ہیں, پٹ رہے ہیں, وہ کاٹ رہے ہیں, تو سمجھ لو کہ ان کا دل لٹا ہوا ہے اور پٹا ہوا ہے. جناب اب اصل بات کہ یہ بات تو ہو گئی کہ خلوص بہت اچھی چیز ہے, اخلاص بہت اچھی چیز ہے, یہ دولت ہے, یہ اسلحہ ہے, یہ ڈھال ہے, یہ مومن کی تلوار ہے, یہ شمشیر برہ ہے, یہ آفتاب ہے, یہ ماتاب ہے, یہ آسمان ہے. یہ خلوص اور اخلاص کے جتنے بھی تعریف کریں وہ کم ہے. لیکن یہ پیدا کیسے ہو؟ انسان اس تک رسائی کیسے حاصل کرے؟ مسلسل عمل, آل اللہ کی صحبت. آل اللہ کی صحبت, مسلسل عمل, اپنی زندگی میں صحیح منصوبہ بندی اور خوب سے خوب تر کی جستجو اور اپنے آپ کو بہتر اور نافع بنانے کا جذبہ اور منزل کی تلاش کے لیے بیتابی, شوق کے فراواں, یہ سارے تو اسباب ہیں ہی ہیں. لیکن ان کے ساتھ ساتھ ایک دعا آپ کی خدمت میں عرض کروں جو انسان کو خلوص کی دولت سے بیرور کرتی ہے. میرے جد امجد علیہ رحمہ, جس آدمی کو بھی بیعت کرتے پہلے اس کو یہ دعا سکھاتے تھے اور کہتے تھے کہ بیٹا یہ دعا پڑھا کرو, اس سے تم اندر سے مضبوط ہوگے, تمہارا دل صاف ہوگا, تمہیں اللہ تعالیٰ خلوص کی دولت دے گا. اور جس وقت تمہارے پاس خلوص آ جائے گا تو اللہ تعالیٰ ہر چیز اس کی وجہ سے آسان کر دے گا. تو میرے خیال میں یہ کافی نہیں ہوگا جد امجد کا حوالہ. یہ ایک حدیث شریف ہے جس کو بخاری نے روایت کیا ہے اور یہ دعا رسول کریم علیہ السلام کی آپ بخاری شریف کے اندر پڑھ سکتے ہیں. الفاظ اور کلمات میں جو رنگ ہے, جو جلوہ ہے, جو بہار ہے, وہ مسلمان کا ساتھی بھی ہے, مسلمان کا وظیفہ بھی ہے, مسلمان کا راستہ بھی ہے اور مسلمان کی منزل بھی ہے. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام تہجد کے وقت یہ دعا, اللہم لک الحمد, اے اللہ تیرے لیے ساری تعریفیں,
تیرے لیے ساری تعریف ہے تیرے لیے. کیا کتنا خوبصورت لفظ ہے کہ بندہ ساری کائنات سے بے نیاز ہو کے اپنی خلوتوں میں اپنے خدا کو بلائے اور کہے کہ اے اللہ ہر خم تیرے لیے، ہر تعریف تیرے لیے، ہر نغمہ، میرے دلوں سے اٹھنے والا ہر گیت تیرے نام. انت نور السماوات والارض ومن فیہن، تو آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے، جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے اس کو منور کرنے والا بھی تو ہے. وَلَكَ الْخَمْدُ أَنْتَ قَيِّمُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، تعریفیں تیرے لیے، آسمانوں اور زمین کا نگہبان تو ہی ہے، پاسبان تو ہی ہے. وَلَكَ الْخَمْدُ أَنْتَ الْحَقُّ، تعریفیں تیرے لیے، حق تو ہے. وَوَعْدُكَ الْحَقُّ، تیرا وعدہ حق ہے. وَقَوْلُكَ حَقُّ، تیرا قول حق ہے. وَلِقَاؤُكَ حَقُّ، تجھ سے ملنا حق ہے. وَالْجَنَّةُ حَقُّ وَالنَّارُ حَقُّ، جنت اور جہنم سب حق کی تصویریں ہیں. وَالسَّاعَةُ حَقُّ، قیامت قائم ہوگی حق. وَالنَّبِيُّونَ حَقُّ، تمام نبی حق. وَمُحَمَّدٌ حَقُّ، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم حق. کیا ہے ویسے آدھی رات کی، آدھی رات کی دعا ہے، جب اور کوئی شریک نہیں، جب اور کوئی شریک نہیں ہے حضور دعا کر رہے ہیں، لیکن یہ سارے حقائق کا اظہار کر کے پھر کہتے ہیں محمد الحق، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حق. میں زیادہ نہیں کہوں گا، اللہ کی ذات کے ساتھ قرب کے لمحے جو اعتماد بخشتے ہیں، انسان اپنی تصویر بھی دیکھ سکتا ہے کہ میں کیا ہوں. محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے بتایا کہ تو حق ہے، تو ہر چیز پر قادر، تعریفیں تیرے نام، اور تیری طرف سے سر جل میں، میں محمد بھی حق ہوں. جس محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے خلوتوں میں بھی محمدیت کا رنگ بھرا اور ان کی صداقتوں کا اندازہ جلوت میں آپ لگا سکتے ہیں. اللہم لک اسلمت و علیک توکلت، اے اللہ میں تیرے لیے اسلام لایا، میں نے تجھ پر توکل کیا. وبک آمنت، میں تجھ پر ایمان لایا. وَإِلَيْكَ نَبْتُ، میں تیری طرف آ رہا ہوں. مجھے پنجابی زبان کا ایک فقیر، اس کا جملہ یہاں یاد آیا، وہ کہہ رہا تھا دعا کرتے ہوئے، اے اللہ میریاں دوڑاں تیری طرف نے، میں اور کدھر جاؤں، میں تیرے دروازے کو چھوڑ کر میں کدھر جاؤں. وَإِلَيْكَ نَبْتُ، تیری طرف میری دوڑ، میرا جانا. وَبِكَ خَاصَمْتُ، میں اگر کسی سے جھگڑوں گا تو تیرے لیے جھگڑوں گا. وَإِلَيْكَ حَاكَمْتُ، اور میں اگر کسی چیز کی حکومت قائم کروں گا، محاکمہ کروں گا تو تیرے لیے. فَغْفِرْ لِي مَا قَدَّمْتُ وَمَا أَخَّرْتُ، اے اللہ میرے پہلے بھی معاف کر دے، پچھلے بھی معاف کر دے، پہلوں کو بھی معاف کر، پچھلوں کو بھی معاف کر. گویا رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے لیے، پہلوں کے لیے دعا کو سمو دیا اپنی دعا میں. وَمَا أَسْرَرْتُ وَمَا أَعْلَنْتُ، اے اللہ جو کچھ میں نے چھپایا یا جو کچھ میں نے ظاہر کیا وہ تیرے لیے ہے. انت المقدم وانت المؤخر، لا الہ الا انت، پہلے بھی تو، پیچھے بھی تو. اللہ اکبر. بزرگ فرماتے ہیں کہ یہ دعا جو شخص کثرت کے ساتھ پڑھے گا، اللہ تعالیٰ اس کے دل کو خلوص سے بھر دے گا، اللہ سبحانہ اس کی روح کو خلوص سے بھر دے گا. سامعین، آج کی گفتگو کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ جو کامیابیوں کا راز ہے وہ خلوص اور اخلاص ہے، اور قرآن اور رسول کریم علیہ السلام کی حدیث سے بھی
اگر کوئی مخلصانہ تلاش کرے تو جواب یہی ہے کہ خلوص زمین میں بسنے والوں کو عرش تک پہنچا دیتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ